الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر محترم استاد اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم. مجھے آج اس موضوع پر لبکشائی کا موقع دیا گیا ہے, وہ ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ. جناب صدر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرور کائنات قدم النبی جن کی مثال آپ کا کرتا کی ہے جو غارہ ہیرا سے طلوع ہوتی ہے اور پوری کائنات تک چھا جاتی ہے. نبی علیہ السلام آپ کائنات کی وہ عظیم کریم شخصیت ہے جس کی نظریں ابد سے ممکن نہیں. آپ انسان کے لیے پیغام نجات لے کر آئے, نبی و نبیوں کے لیے رحمت بن کر آئے. میرے نبی وہ نبی تھے کہ جن کی امتی ہونے کی خواہش تمام انبیاء نے کی تھی. ہمارے پیدا ہوتے ہی ہمارے کانوں میں اذان دی جاتی ہے, مبارک ہو تم اس نبی کی امت ایسے ہو جس پہ خالق تو جہاں بھی ناز ہے. جناب صدر, میرے آقا تو بادشاہی میں بھی فقیری کرتے تھے, جس کے پاس نہ سونا تھا نہ چاندی تھی, میرے سرکار تو ٹوٹی چرپائی پر بھی سلطان نظر آتے تھے. آس سلم کی نگاہوں میں بجلی, لبوں میں تبسم اور چہرے پر نور تھا. میرے سرکار تو سادے لباس میں بھی عالیشان نظر آتے تھے. جناب صدر, آپ کی طبیعت نرمی, عجیب اور حسن بے مثال تھا اور کردار ایسا تھا کہ کافر بھی فدا ہوتے تھے آپ کی صداقت. عزیز ساتھیوں, میرے نبی تو امت کا پیغام لے کر آئے تھے, تاریخی بستیوں پر چراغ بن کر آئے تھے, گناہگاروں کی سلامتی بن کے آئے تھے. میرے نبی وہ شخص تھے جن کے دم سے دنیا کے ہر کونے میں اجالا ہو گیا. نبی آئے تو اندھیرے سے نکل کر اجالے میں آ گئی دنیا, نبی آئے تو اندھیرے سے نکل کر اجالے میں آ گئی دنیا. شدہ ذہنوں سے زنگ اترا, بجہ بن بلایا, نسور آئے تو لوگوں کو جینے کا شعور ہے. جناب صدر, جب میں سیرت النبی پر بات کرتی ہوں تو مجھے میرے ذہنوں میں کعبہ کا منظر گھومتا ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے ظالم کفار کے نشانے پر تھے, مگر ارادے بلند تھے, حوصلے چٹان کی طرح تھے اور یقین خدا پر تھا. ارادے جن کے پختہ ہو, نظر جن کی خدا پر ہو, ارادے جن کے پختہ ہو, نظر جن کی خدا پر ہو. سر تم اس موضوع سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. عزیز ساتھیوں, اگر اس موضوع پر تفصیل سے بات کرنے لگوں تو سورج ڈھل جائے گا, دن ختم ہو جائے گا, مگر یہ موضوع اپنے اختتام تک نہیں پہنچے گا. جناب صدر, یہ موضوع لفظی نہیں بلکہ میرے دل کی آوازیں ہیں. یہ شعر نہیں, نبی سے عشق ہے. شکریہ.